Hocam. Selamünaleyküm. Yaramı yıkadırım. Hakikati iyi değil. Sarı susayı düşen kimiz? Masayı bulmak lazım. Var atmaz atışı. Sınavın yer. Demo yazdırdığınız harita almıştın kadar. Bakar var. Tadı köyüydü. Bekçen ağabey. Ne zaman içindeki işe bağır kapar. Kehud şahiyat kaline kaha. İza kanal gura bu delin. Ya müşterka dur ki is saal ham içtima nehi kari. Bazı şabaz kan funusun. Yehi farad enge. Ab jantte hain ki is vakit ham manashiyat, jahiz, اخلاقی گراوٹ خودکشی جیسے معاملات سے دوچار ہے اور ہم نے اس پہ تبصرہ کیا اور کچھ تجاویز پیش ہوئیں اور جس میں یہ فیصلہ ہوا کہ اس ان جرائم کے خلاف منظم طور پہ ہم میدان میں آئیں گے اور عملاً اور فعال طریقے پہ اس کا مقابلہ کریں گے یہ بھی فیصلہ ہوا کہ مسئلے کی اختلاف سے بالاتر ہو کر ہم تمام مسائل کا حل ڈھونڈ نکالیں گے اور کسی بھی شخص کو کسی بھی صورت میں مسلکی اختلاف میں گرنے کی اجازت نہیں دی جائے گی یہ اہم بات جو ہم نے یہاں پہ طے کی جس پہ ہماری قرارداد ہوئی وہ میروائے صاحب کی خانہ نظر بندی کے حوالے سے ہے اور ہم نے یہ متفق طور پہ ایک قرارداد کے ذریعے یہ مطالبہ کیا نہ صرف میروائز کشمیر مولوی عمر فاروق کو رہا کیا جائے بلکہ کشمیر کے جتنے بھی تمام محبوسین ہیں باہر کی جیلوں میں 5 اگست 2019 سے جو محبوس ہیں بند ہیں مقید ہیں ان کو فوری طور پہ رہا کیا جائے یہ ڈی سی سری نگر کو فیصلہ نہیں کرنا ہے یہ انجمن شہری شیان کو یہ فیصلہ کرنا ہے